एक हदीस पाक हदीस इस तरह मान अबी हुरैरा रजी अल्लाह तआला अनु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله اخوانا المسلم واخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره التقوى ها هنا ويشير الى صدره ثلاث مرات بحسب امرئ من الشر ان يحقر اخاه المسلم كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه رواه مسلم في كتاب البر والصله والاداب ایک صفحے پر فائل میں پوری روایت میں نے اپ کے سامنے ریفر کر دی ہے کچھ لوگ یہی نہیں کر پاتے ہیں تبھی مجھے برا بھلا کہتے ہیں کچھ لوگ یہی نہیں کر پاتے بیچارے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حسد مت کرو ولا تحاسدوا جانتے ہیں یہ حسد کتنی خطرناک چیز ہے ایک مقرب بارگاہ الہی شیطان جس کو ملے اعلی میں داخل کر لیا گیا تھا فرشتوں کی صف میں داخل کر لیا گیا تھا صرف حسد کی وجہ سے تباہ برباد ہو گیا اور جانتے ہیں دنیا میں سب سے پہلا گناہ جانتے ہیں کس جذبے کے تحت ہوا ہے معلوم نہیں آپ کو پہلا گناہ کہ اس سے پہلے کوئی گناہ نہیں ہوا تھا پہلا گناہ ہوا بڑھوں وَاتْلُوا عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنِ آدَمَ بِالْحَقِّ إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا اے اللہ کے رسول اے میرے حبیب آپ آدم کے دونوں بیٹوں کا واقعہ سچ سچ بیان کر دیں اِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا کہ دونوں نے قربانی پیش کی حابیل اور قابیل نے ایک کی قربانی قبول ہو گئی دوسرے کی نہیں تو جس کی قربانی قبول نہیں ہوتی اس نے اس سے کہا جس کی قربانی قبول ہو گئی تھی لَأَقْتُلَنَّكَ مار ڈالوں گا تجھے دوسرے نے کیا کہا وما انا بباسط یدی الیہ کا لیقتلک میں اپنا ہاتھ تیرے قتل کے لیے نہیں بڑھاؤں گا اس کی قربانی کیوں قبول ہو گئی میری کیوں نہیں قبول ہوئی لوگ مجھے کیوں نہیں چاہتے دوسرے کو کیوں چاہتے یہی تو حسد تھا اور اسی جذبے کی بنیاد پر سب سے پہلا خون کیا ہے ایک بھائی نے ایک بھائی کا یہ آئے تھے نہیں یہ لوگوں کے سامنے اسی جذبے حسد کی وجہ سے دنیا میں پہلا گناہ ہوا اور ایک خون بہا اور جتنے خون ہوں گے اس کا ایک حصہ قابیل کے سر پر لاد دیا جائے گا تو سب سے پہلے شیطان کی پوری زندگی کی عبادت برباد ہوئی جذبہ حسد کے پیچھے اور سب سے پہلا خون بہا اس دنیا پر اس روئے زمین دنیا میں اس روئے زمین کے اوپر جذبہ حسد اس کی بنیاد سر پیچھے بہت خطرناک جذبہ ہے تو ولا تحاسدو لا تحاسدو ایک دوسرے سے حسد نہ کرو اچھا ولا تناجشو نجش مت کرو نجش جانتے ہیں دکان آپ کی ہے ایک آدمی لینے کے لیے آیا موبائل کا کتنے کا بولے 1000 روپے کا اتنے میں ایک وہاں لپر پھٹو بیٹھا ہوا ہے آیا آپ کو خوش کرنے کے لیے ارے اتنی شاندار موبائل ہے یہ تو 1500 میں بھی سستی ہے قیمت بڑھا دے قیمت بڑھا دے تاکہ خریدنے والا پھنس جائے اس کو کہتے ہیں نجش حرام ہے یہ حرام ہے یہ ایک دوسرے سے حسد مت کرو نجش مت کرو وَلَا تَبَاغَضُوا ایک دوسرے سے کینہ مت رکھو کینہ شاعر نے کتنی اچھی بات کہی ہے انسان کو انسان سے کینہ نہیں اچھا کیا بولتا ہے انسان کو انسان سے کینہ نہیں اچھا جس سینے میں کینہ ہو وہ سینہ نہیں اچھا وَلَا تَبَاغَضُوا ایک دوسرے سے کینہ مت رکھو ایک دوسرے کے تئیں اپنے دل میں بغض مت رکھو ابھی اس حدیث کو یہیں چھوڑو اس بات کو ایک اور حدیث سے پروف کرتا ہوں حدیث اس طرح وَعَنْ عَنَسِ بْنِ مَالِكِ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَىٰ عَنْهُ قَالَ قَالَ لِي رَسُولُ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يَا بُنَيَّ اِن قَدَرْتَ أَن تُصْبِحَ وَتُمْسِي وَلَيْسَ فِي قَلْبِكَ غَشٌّ لِأَحَدٍ فَافْعَلْ ثُمَّ قَالَ لِي يَا بُنَيَّ ذَلِكَ مِن سُنَّتِي وَمَنْ أَحْيَا سُنَّتِي فَقَدْ أَحْيَانِي وَمَنْ أَحْيَانِي كَانَ مَعِي فِي الْجَنَّةِ رواہ الترمذی فی کتاب العلم حضرت امام الترمذی اس حدیث پاک کو جہاں علم کا چیپٹر ہے وہاں لائے ہیں راوی حضرت انس بن مالک میں نے پوری روایت پڑھ دی ہے حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ میں چھوٹا تھا مجھے آپ نے قریب بلایا اور کہا میرے بچے یا بنیا اے میرے بچے اگر تجھ سے ہو سکے تو ایک کام کر کیا تیری صبح ایسی ہو تیری شام ایسی ہو کہ تیرے دل میں کسی کے خلاف کینہ نہ ہو صبح ہو شام تیری اس طرح ہو کہ تیرے دل میں کسی کے خلاف کینہ نہ ہو اور اے میرے بچے وَذَلِكَ مِن سُنَّتِ یہ میری سنت ہے تمام سنتیں مولوی بیان کرتا ہے لیکن یہ سنت کون بیان کرے گا کہ کسی کے تئیں اپنے دل میں کینہ نہیں رکھنا چاہیے وَذَلِكَ مِن سُنَّتِ وَمَنْ أَحْيَا سُنَّتِ میری سنت کو جس زندہ کرے گا کَانَ مَعِي فَقَدْ أَحْيَانِ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس نے مجھے زندہ کیا اور جس نے مجھے زندہ کیا کَانَ مَعِي فِي الْجَنَّةِ میرے ساتھ جنت میں ہوگا یہ
ایک دوسرے سے حسد مت کرو, نجش مت کرو, ولا تباغض, ایک دوسرے سے کینہ مت رکھو, ولا تدابرو, ایک دوسرے سے پیٹ مت پھیرو دشمنی کی وجہ سے, وہ ادھر آ رہا ہے پیٹ پھیر کر ادھر چلے گئے, ولا یبیع بعضکم علی بیع, ایک بھائی ایک چیز کو خرید رہا ہے, ایک بھائی نے ایک لڑکی کے اوپر جو ہے پیغام نکاح دیا, دوسرا اس کے اوپر آ گیا پیغام نکاح دے دیا اس کے فارغ ہونے سے پہلے ہی, ابھی یہ تودہ طے نہیں ہوا ایک بھائی کا, دوسرا بھائی اس کے اوپر پیسہ لگا دیتا ہے, اس کو کہتے ہیں کوئی آدمی کسی آدمی کے بیع کے اوپر بیع نہ کرے جب تک کہ پہلے کی بیع تمام نہ ہو جائے, خرید و فروخت تمام ہو. وکونوا عباد اللہ اخوانا, اے اللہ کے بندو تم بھائی بھائی بن جاؤ, المسلم اخو المسلم, مسلم مسلم کا بھائی ہوتا ہے, لا یظلم, اس پر ظلم نہ کرے, ولا یخذل, اس کو رسوا نہ کرے. یہ کیا ہے, یہ حدیث لوگ نہیں پڑھتے ہیں, کہتے ہیں فلاں آدمی کے ماضی کو دیکھا جائے, فلاں آدمی کے مستقبل کو دیکھا جائے, یہ کیا ہے, تجسس ہے نا, مولوی تجسس کا حکم دیتا ہے, جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تجسس حرام ہے, کسی مومن کی ٹوہ میں لگے رہنا, اس کے گناہوں کو تلاش کرنا. مولوی کہتا ہے ماضی دیکھو, اس کا مستقبل دیکھو, اس نے توبہ نہیں دیکھی, ایسے مولویوں کے بارے میں کیا کہا جائے, اس کا ماضی دیکھو, اس کا حال دیکھو. اور نبی نے کہا تجسس مت کرو, مولوی سے پوچھا جائیے اس حدیث کا منکر ہے کیوں نہیں, کتنے منکرین حدیث ہیں, کتنے منکرین حدیث ہیں, المسلم اخو المسلم, مسلم مسلم کا بھائی, لا یظلم ہو, اس پر ظلم نہ کرے, ولا یخذل ہو, اس کو رسوا نہ کرے, ولا یحقر ہو, اسے حقیر مت سمجھے. اور آپ نے فرمایا تقوی دل میں ہوتا ہے, تقوی ہاں ہونا, وہ یشیر الی صدری سارا سمر رہا تھا, آپ نے تین مرتبہ اپنے سینے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا التقوی ہاں ہونا, التقوی ہاں ہونا, التقوی ہاں ہونا, تقوی دل میں ہوتا ہے, تقوی سینے میں ہوتا ہے, تقوی سینے میں. اور آپ نے فرمایا آدمی کے برا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے, بحسب امری من الشر, آدمی کے برا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ کسی مومن بھائی کی تحقیر کرے, ارے وہ تو ایسا ہے, جب ایسا کوئی کہنا ہے ارے وہ مولوی ایسا ہے, سمجھ لو یہ آدمی بہت برا ہے. یہ نبی نے فرمایا بحسب امرئ من الشر ان یحقر اخاہ المسلم, اگر کوئی آدمی کسی مسلمان کو برا کہہ رہا ہے تو آدمی کو وہ جو بول رہا ہے اس کے برا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے, یہ نبی نے فرمایا, یہ میں نے نہیں کہا, بحسب امرئ من الشر ان یحقر اخاہ المسلم, آدمی کے برا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ اپنے کسی مسلمان بھائی کی توہین کرے, اپنے مسلمان بھائی کی تحقیر کرے. اور آپ نے فرمایا کل المسلم علی المسلم حرام دمہ ومالہ, ہر مسلمان کہ ہر مسلمان کی عزت حرمت مال اور خون حرام ہے, کوئی مسلمان کسی کی عزت سے نہیں کھیل سکتا. مولوی کرتا ہے ماضی دیکھو, مولوی کہتا ہے اس کے گناہ کی ٹوہ میں رہو, بتاؤ حرام ہے, یہ حرام کا حکم دیتا ہے مولوی. کل المسلم علی المسلم حرام دمہ ومالہ وعرض, اس کی آبرو اس کے اوپر حرام ہے, کوئی مومن کسی مومن کی آبرو سے نہیں کھیل سکتا حرام ہے, کوئی مسلم کسی مسلم کی آبرو سے نہیں کھیل سکتا حرام ہے. یہ حدیث کیوں نہیں پڑھتے لوگ, یہ حدیث کیوں نہیں بیان کرتے ہیں, غلط حدیث کیوں بیان کرتا مولوی, اس لیے کہ علم نہیں, علم نہیں, علم الگ ہے مفاد الگ ہے, یہ دونوں ٹکرا جائیں تو مفاد آگے آ جاتا ہے, حدیث پیچھے چلی جاتی ہے.